वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें। हमारी तमाम वीडियोस को सीक्वेंस के साथ देखने के लिए प्लेलिस्ट को विजिट करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ये वीडियो आपको पूरी देखनी है जिससे आप ये सीखेंगे कि यहूदी इतने अमीर क्यों होते हैं और अमीर होने के लिए यहूदी अपने बच्चों को बचपन से ही कैसे तरबियत देते हैं, जिसकी वजह से उनके बच्चे बड़े होकर दुनिया के कामयाब तरीन बिजनेसमैन बनते हैं। लेकिन वीडियो की तवालत के पेश नज़र ये वीडियो दो हिस्सों में तकसीम कर दी गई है ताकि हमारे नाजरीन इतनी लंबी वीडियो देखकर बोर ना हो जाएं। लिहाजा ये इस वीडियो का पार्ट 1 है, जबकि इस वीडियो का पार्ट 2 इस पार्ट के अपलोड होने के चंद दिन के अंदर अंदर अपलोड कर दिया जाएगा। तो नाजरीन, शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो, जिसमें हम आपको ये बताएंगे कि यहूदी इंसानी तारीख़ की अमीर तरीन अशख़ास में से रहे हैं और आज भी अगर देखा जाए तो कारपोरेट वर्ल्ड में वाहिद बिल गेट्स ऐसा है जो यहूदी नहीं है, वरना उसके अलावा दुनिया की अमीर तरीन अशख़ास में से यहूदी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की अक्सरियत है। लिहाजा हम देखते हैं कि यहूदी अपने बच्चों को कैसे तरबियत देते हैं और इनको कारोबार के कौन कौन से गुर सिखाते हैं, जिससे यहूदी बच्चे बड़े होते ही कारोबारी दुनिया में कामयाब होने लगते हैं। साथ ये भी देखेंगे कि इसके बरअक्स हमारे बच्चों को कौन सी तरबियत दी जाती है जिसकी वजह से मुसलमानों में से कोई कारोबारी फ़र्द दुनिया के टॉप 10 अफराद में शामिल नहीं है जिसकी दौलत दुनिया की 10 अमीर तरीन लोगों में शामिल हो। इसका मतलब यह है कि अमीर होने और कामयाब कारोबारी इंसान बनने के लिए भी एक तरबियत है जो इन बच्चों को बाकायदा तौर पर दी जाती है और ये तरबियत बचपन से ही शुरू हो जाती है। ये वीडियो मुकम्मल तौर पर देखना आपके लिए इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर कहीं पर अपने बच्चों की तरबियत में हमसे या आपसे कोई गलती हो रही है तो हम इस गलती को दुरुस्त करें और अपने बच्चों में वो कामयाब कारोबारी आदतें पैदा कर लें जिसकी मदद से बच्चे बड़े होकर छोटी मोटी मुलाजमतें ढूंढने की बजाय कामयाब कारोबारी इंसान बनें। और अगर ये बातें आपको अच्छी लगें तो इन बातों को सदका जारिया समझकर आगे फैलाएं। ये बातें अगर एक बार में आपकी समझ में ना आएँ तो आप इस वीडियो को दोबारा देख सकते हैं, आपको तमाम सवालात के जवाबात इसी वीडियो में मिल जाएंगे। तो नाजरीन, यहूदियत दुनिया का वाहिद मज़हब है जो कि अमीर बनने की बाकायदा तरबियत देता है। इस बात को आप इस तरह तसव्वुर कर लें कि यहूदियत में गुर्बत को गुनाह समझा जाता है, लिहाजा आप औरत हैं या मर्द हैं, आपको अमीर होना ही है और आपको इस रास्ते पर चलना है। आपको इस काबिल बनना है कि आपको अमीर कहा जा सके और बाय डिफ़ॉल्ट उनको ये मंजिल दे दी गई है। जैसा कि हमारे माशरे में अक्सर लोगों की ये ख्वाहिश ही नहीं होती कि वो अमीर हो जाएं, या अगर उनके अंदर अमीर होने की ख्वाहिश मौजूद होती है तो वो साबित करते रहते हैं कि मेरी ख्वाहिश तो ज़रूर है अमीर होने की, लेकिन चूँकि मैं कभी अमीर नहीं हो सकता लिहाजा मैं उसके लिए कोशिश ही नहीं करता और मैं अमारत के रास्ते पर चलना ही नहीं चाहता। और जाहिर सी बात है कि वो अमीर होने की कोशिश नहीं करेगा तो जब वो मंजिल की तरफ कदम ही नहीं बढ़ाएगा तो उसे मंजिल कभी नहीं मिलेगी। इसके अलावा एक और बात भी अपने जहन में रखें कि हर यहूदी दूसरे यहूदी से अमीर होना चाहता है और हर यहूदी ज़्यादा से ज़्यादा दौलत कमाना चाहता है, और वो दौलत सिर्फ कमाना ही नहीं चाहता और कमाता ही नहीं है बल्कि 10% से लेकर 20% तक अपनी चैरिटी की मद में भी खर्च करता है। एक बजट रखता है जो अपने चैरिटी के सिलसिले में लगाता है। यहूदी के पास ज़िंदगी में कामयाब इंसान बनने के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं दिया गया और ये उनकी मजहबी तलीम है। उनको दर्स दिया जाता है कि आपके पास अमीर बनने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। अब आप इसको आहिस्ता आहिस्ता समझ लें कि यहूदी सबसे पहले यूरोप में आबाद थे और उनकी सूरत हाल ये थी कि वहाँ पर उनको 100 गज़ ज़मीन ख़रीदने की इजाज़त भी नहीं थी, और अगर एक ऐसी कौम कहीं पर आबाद हो जहाँ पर उनको 100 गज़ ज़मीन भी ख़रीदने को ना मिले, लेकिन इसके बावजूद वो
دل ہارنے کی بجائے یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم اس دنیا کو ملک لے کر دکھائیں گے، اور پھر انہوں نے ایسا کر کے دکھایا بھی، اور آج ایک چھوٹا سا اسرائیل ہے اور ایک درجن بھر عرب ممالک کو اس نے تنگ کر کے رکھا ہوا ہے، لیکن ان کے آگے کوئی دم نہیں مار سکتا۔ یہ سب کچھ ممکن بنایا انہوں نے کیسے؟ پلاننگ، ورکنگ، محنت اور عملی اقدامات سے۔ اب انہوں نے یہ کام کرنے کے لیے مثبت راستے کا انتخاب کیا یا منفی کا؟ کس کو نقصان پہنچایا اور کس کو فائدہ پہنچایا یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن اپنے مفاد میں وہ جو بھی کر سکتے تھے انہوں نے کیا۔ اور دیکھ لیں، جہاں پر ان کو 100 گز زمین نہیں ملتی تھی، انہی ممالک کی مدد سے انہوں نے اپنا ایک پورا ملک لے کر دکھایا۔ دنیا کی دولت پر قبضہ کرنے کے لیے یہود نے جو سب سے خطرناک چال چلی، آپ اسے چال کہیں یا آج کی دنیا کی مجبوری کہیں یا جو بھی کہہ لیں، وہ ہے بینکنگ کا نظام، جو انہوں نے پورے یورپ میں مکمل طور پر پھیلایا، اور پھر انہوں نے اسے مجبوری بنایا، کاروبار کا حصہ بنایا، اور تمام سرمایہ یورپ نے ان کے بینکوں میں جمع کروانے کے بعد اپنے آپ کو محفوظ تصور کر لیا اور سمجھا کہ اب ہم پہلے سے محفوظ ہیں، اور دوسری طرف اسی سرمایہ سے ان یہودیوں نے یورپ میں قدم جمائے اور اپنے آپ کو کامیاب کاروباری انسان بنایا۔ ناظرین، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں یہودیوں میں تعلیم کی۔ تو کوئی یہودی تعلیم پر کبھی سمجھوتا نہیں کرتا، اور اس کی مثال آپ ایسے لے لیں کہ اگر آپ تمام یہودیوں کی تعلیم کو جمع کریں، ان کلاسز کو یہودیوں کی پوری دنیا میں تعداد پر تقسیم کریں، یعنی اس کی ایوریج نکالیں کہ ہر یہودی آن ایوریج کتنی کلاسز پڑھا ہوا ہے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہر یہودی کے حصے میں تقریباً 13.5 جماعتیں آتی ہیں۔ یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر پوری یہودیت کو جمع کر لیا جائے اور ان کی تعلیم تمام یہودیوں پر برابر تقسیم کی جائے تو اس کی ایوریج بنے گی 13.5۔ یعنی ہمارے نظام تعلیم کے لحاظ سے یہ تقریباً BA کے قریب بنتا ہے، اور دوسری طرف اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی اکثریت تعلیم کے معاملے میں بہت اوپر ہے، اسی لیے اتنی بڑی ایوریج آئی ہے، اور جو تعلیم میں نیچے ہے وہ بھی کوئی اتنے زیادہ نیچے نہیں ہیں۔ اگر ہم مختلف مذاہب میں تعلیم کے لحاظ سے درجہ بندی کریں تو یہودیوں کے بعد عیسائیوں کا نمبر آتا ہے، اور عیسائیوں کی جو ایوریج بنتی ہے وہ یہودیوں کی ایوریج یعنی 13.5 جماعتوں سے بہت نیچے ہے۔ یہاں پر ہم ہندوؤں یا مسلمانوں کا ذکر نہیں کرنے لگے، کیونکہ ہندو اور مسلمان دونوں اس معاملے میں بہت ہی پیچھے ہیں، لیکن دوسرے نمبر پر جو عیسائی ہیں ان میں تعلیم کی ایوریج بنتی ہے 9.3، اور یہ یہودیوں کی 13.5 جماعتوں کی ایوریج سے بہت کم ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ یہودیوں کے اس تعلیمی فرق سے کیا اثر پڑتا ہے؟ بچوں کی تعلیم کا ذکر تو بعد میں کریں گے۔ تعلیم کا اثر یہ ہوا ہے کہ انہوں نے جو مہارتیں، جو ٹیکنیکس حاصل کی ہیں، اس کی وجہ سے ان کی سیلریز بہت زیادہ ہیں۔ آپ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، بھوٹان، حتیٰ کہ فلپائنز اور تھائی لینڈ وغیرہ میں دیکھ لیں، اور یہ تمام ممالک وہ ہیں جو عربوں یا دنیا کے دوسرے ترقی یافتہ ممالک میں سب سے کم سیلری پر کام کرنے پر تیار ہوتے ہیں۔ ان لوگوں سے کم سیلری پر دنیا میں کوئی اور قوم کام نہیں کرتی، یعنی یہ تمام ممالک کے ہنرمند لوگ لو کیٹیگریز کے لوگ سمجھے جاتے ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے یہودیوں کی، تو انہوں نے تاریخ میں بہت برا وقت دیکھا ہوا ہے، اور وہ تمام یہودیوں نے ایک ساتھ اکٹھے دیکھا ہے۔ مزید یہ کہ ان کی تعداد بہت کم ہے، اور یہ اپنے کسی ایک بھی فرد کو کھونا نہیں چاہتے، اور ایک یہودی کے لیے دوسرا یہودی بہت قیمتی ہے۔ لیکن اگر ہمارے معاشرے میں دیکھا جائے تو اگر کوئی غریب ہے تو ہر کوئی اس سے فاصلہ اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کی وجہ پوچھی جائے تو بتایا جاتا ہے کہ یہ شخص کہیں ہم سے کوئی پیسے ہی نہ مانگ لے وغیرہ وغیرہ، حتیٰ کہ اس کے اپنے قریبی رشتہ دار، بہن بھائی بھی کئی دفعہ اسے چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن اگر یہودیوں میں کوئی کم پیسے والا ہو، غریب ہو، یا پھر متوسط حیثیت سے ہو، تو ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ اسے ہم اپنے پیروں پر کھڑا کریں، یا اسے اس قابل ضرور بنائیں کہ اس کا کوئی اپنا کاروبار ہو، اور اگر اپنا کاروبار ہو تو اسے حوصلہ افزائی کے لیے اس سے خریداری کی جاتی ہے تاکہ اس کی مدد کی جا سکے۔ ناظرین، یہ ہماری اس ویڈیو کا پارٹ 1 تھا۔ امید ہے یہاں تک یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آخر میں میری درخواست ہے کہ اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور اس پہ کمنٹس بھی ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو آنے تک مجھے اجازت دیجیے۔
اللہ حافظ.